روڈ کی کیا صورتحال ہوگی، لیکن یہاں آنے کے بعد ہمارے وہ سارے سوالات غلط فہمیاں دور ہو گئی جو کہ ہم پنجاب میں بیٹھے یا سندھ میں یا کسی اور جگہ سے بیٹھ کے سوچتے ہیں نہ جانے خبر ایجنسی کیسا ہوگا، کیونکہ نام ہی ایسا ہے. خبروں میں اخباروں میں ہم آئے دن پہلے سنا کرتے تھے خبر ایجنسی میں دھماکے ہو گئے، آج یہ ہو گئے، اتنے لوگ مارے گئے، لیکن الحمدللہ اب یہ علاقہ بالکل محفوظ ہے اور سیاحت کے لیے زبردست علاقہ ہے، بہت خوبصورت نظارے ہیں یہاں کے. ابھی ہم آئے ہیں تو الحمدللہ ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہوئی، کوئی ٹینشن اس بات کی.